خدمة ذلة وبس لك تحلى الخدامة والله ضقنا بخدمتك طعم الكرامة يا شيخ الفخر وأهل الشهامة نبض قلوبنا اسمك شعارة أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين شما يصير بخادمك ميعوف عشقه يجيب من حلق السابع يا حسين حقه اللي يحبك ما يطخ راسه ويدنقه الحسين للمجد صاير منا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. آج کا خصوصی پروگرام اربعین امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں لے کر قیصر بخاری آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور ہم ہمیشہ کی طرح ہدایت ٹی وی کی طرف سے بہت شکر گزار ہیں عالم باعمل جناب مولانا سید فدا حسین بخاری صاحب کے کہ وہ ہمیشہ جو ہے تشریف لاتے ہیں اور ہم مل کے مختلف پروگرام آپ کی خدمت میں ہم پیش کرتے ہیں. ناظرین جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایام جو ہیں یہ اربعین کے ایام ہیں. چہروں میں سید و شہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کی یاد میں یہ چہرم جو ہے وہ بنایا جاتا ہے اور ساری دنیا سے افراد جو ہیں وہ کربلا میں جمع ہوتے ہیں اور اب پچھلے کچھ سالوں سے اس سے پہلے بھی بزرگ علماء کا یہ ان کی یہ طریقہ تھا کہ وہ پیادہ مختلف جگہوں سے سید و شہداء کے سلام کرنے کے لیے حاضر ہوتے تھے لیکن ابھی کچھ سالوں سے ماشاءاللہ کافی تعداد میں مومنین جو ہیں ساری دنیا سے خصوصی طور پہ نجب سے کربلا تک تقریباً 80 کلومیٹر کا فاصلہ جو ہے وہ پیدل طے کر کے اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں. تو ہم انشاءاللہ آج اسی موضوع پہ بات کریں گے. تو سب سے پہلے میں قبلا صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کل کیونکہ اربعین ہے تو اس کے جو خاص اعمال ہیں اس دن کے وہ اگر بیان فرما دیں تاکہ مومنین اس سے مستفید ہو سکیں. بہت شکریہ بھائی صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بار الخلائق اجمعین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا ومولانا بالقاسم محمد والصلاة والسلام على اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین اما بعد. محترم ناظرین آپ خدمت میں سلام عرض کرتے ہیں. آج 19 صفر تھی اور آج کی جو رات ہے یہ شب اربعین ہے یعنی کل 20 صفر ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے ساتھیوں کی شہادت 10 محرم 61 ہجری کو ہوئی اور 10 محرم کے بعد جو 40 دن بنتے ہیں وہ 20 صفر کو بنتے ہیں. تو اس کے اعمال ہیں. پہلا عمل تو یہ ہے کہ اس دن غسل کیا جائے. صبح کی نماز کے بعد جو ہے انسان زور سے پہلے غسل کر لے. اس کو غسل اربعین نیت کر یا غسل توبہ بھی کہا جاتا ہے. تو قربتاً اللہ غسل کرنا ہے اور زیارت اربعین پڑھنا ہے. مین جو کل کا ہے عمل وہ زیارت اربعین پڑھنا ہے یعنی یہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت ہے جس کو زیارت اربعین کہا جاتا ہے. یہ کیا مفاتی میں موجود ہو؟ ہاں جی مفاتی میں موجود ہے جہاں پر زیارت عاشوراء ہے نا اس کے ساتھ اس سے 4-5 صفحے اب آگے جائیں تو زیارت اربعین. اور 2 رکن نماز زیارت پڑھنی ہے. پہلے زیارت اربعین پڑھیں گے اس کے بعد 2 رکن نماز جسے صبح کی نماز پڑھی جاتی ہے
تو وہ نماز دو رکعت پڑھ کے امام حسین علیہ السلام کے لیے ہدیہ کریں گے. اور کہا گیا ہے کہ بعد نماز صبح 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, صبح کی نماز جب کل پڑھیں اس کے بعد تو 100 مرتبہ پڑھیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اور 70 بار تسبیحات اربع ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو یہ یعنی دن کے کسی وقت بھی یہ پڑھ سکتے ہیں, لیکن جب آپ اعمال کرنے لگے ہیں تو یہ اربعین جو کی جو زیارت ہے اس کو ذرا دن چڑھے پڑھنا چاہیے, مثلاً 10-11 بجے کے قریب زور سے پہلے پہلے زیارت اربعین پڑھنی چاہیے, تو اسی وقت پھر یہ بھی پڑھ سکتے ہیں 70 مرتبہ تسبیحات اربع, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. لیکن قبلہ جن مساجد میں با جماعت ظہرین کی نماز ہوتی ہے وہ اگر نماز کے بعد مطلب اکٹھا وقفہ نہیں دیتے, بعد میں پڑھ لیں, نماز اور اثر پڑھی گئی اس کے بعد بیٹھ کے با جماعت جو ہے یہ زیارت پڑھی جا سکتی ہے. نہیں با جماعت کٹھے مطلب زیارت تو کٹھی پڑھی جا سکتی ہے. جی ہاں, تو 70 مرتبہ تسبیحات اربع پڑھنا ہے اور نماز ظہر کے بعد سورہ والعصر پڑھنا ہے اور پھر 70 بار استغفار کرنا ہے. مغرب کے وقت 70 بار لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے اور نماز عشاء کے بعد سورہ یاسین پڑھنا ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں یہ سارے اس کو ہدیہ قرار دینا ہے امام حسین علیہ السلام کے لیے. تو یہ کل کا دن جو ہے بڑا اہم ہے, اس کے متعلق امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جو آپ کی حدیث شریف ہے جس میں فرمایا کہ مومن کی یہ 5 نشانیاں ہیں کہ جس میں ایک یہ ہے کہ وہ زیارت اربعین پڑھتا ہے, ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ کہ وہ اپنے دائیں ہاتھ میں عقیق کی انگوٹھی پہنتا ہے, تیسرا یہ ہے کہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند آواز سے زور اثر کی نماز کی جو ہے. ہاں جی, یہ باقی جو ہوتی ہے مغرب وہ تو ویسے ہی عشاء بلند آواز میں پڑھی, اور صبح کی وہ تو پہلی 2 رکعتیں جو ہوتی ہیں اس میں تو بلند آواز سے ہی پڑھا جاتا ہے, یہ ظہر اور عصر کے لیے, ٹھیک ہے, اور پھر یہ ہے کہ قنوت یعنی مومن پڑھتا ہے اور سجدہ جو ہے خاک شفا پر کرتا ہے. یہ خاک شفا جو ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے قبر اقدس کی مٹی کو خاک شفا کہتے ہیں. جی, تو بہرحال آج کل تو باقی ائمہ اطہار کی قبروں سے بھی مٹی لے کر وہ سجدے گاہ بنائی جاتی ہیں مہریں, اور ان پر سجدہ کیا جاتا ہے. جی, چونکہ اصل تو کہا گیا ہے کہ مٹی پر سجدہ کرو تو وہ زیادہ بافضیلت ہے. جی, تو اگر خاک کربلا پر سجدہ کیا جائے تو وہ 70 مرتبہ اس کا ثواب بڑھ جاتا ہے. مٹی میں سے سب سے افضل جو ہے, ہاں جی, ویسے تو کسی مٹی پہ بھی جو پاکیزہ مٹی ہے اس پر سجدہ ہو سکتا ہے, بھی ہو سکتا ہے, مٹی پہ ہوتا ہے, گھاس پہ ہوتا ہے, سبزے پہ ہوتا ہے, درخت کے پتوں پہ ہوتا ہے, یعنی زمین سے جو چیزیں اگتی ہیں, زمین یا زمین سے جو چیزیں اگتی ہیں وہ کھانے پینے کے کام نہ آتی ہوں ان پر سجدہ کیا جا سکتا ہے. سب سے افضل تو زمین پر ہے, پھر پتھر پہ ہے, اسی طرح درخت کے پتوں پر, سبزے پر, لیکن وہ پتے جو کھائے پیے جاتے ہیں جیسے سلاد کے پتے ان میں جو کام آتے ہیں کھانے پینے میں وہ نہیں. اور ہمارے ہاں جو ہے جائے نماز جو کپڑے سے بنی ہو اس پہ بھی نہیں. جی, کپڑے پہ سجدہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا جی. تو یہ فضیلتیں ہیں, ان میں ایک یہ زیارت اربعین پڑھنا جو ہے وہ اربعین زیارت پڑھیں. جی, اچھا, یہ مومنین کو اشتباہ نہ ہو, زیارت عشورا علیحدہ زیارت ہے, زیارت اربعین علیحدہ ہے. جی ہاں, وہ کیونکہ نام سے ظاہر ہے اس کا نام ہی زیارت عشورا, اس کا زیارت عشورا, اس کا نام عشورا کا مطلب ہوتا ہے 10 دن, تو وہ ہے زیارت عشورا 10 محرم کو پڑھنی ہے. جی, ویسے تو کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں, بہت اس کا ثواب ہے. جی, کہا گیا ہے کہ اگر آپ کا کوئی کام نہ ہوتا ہو 40 دن زیارت عشورا پڑھیں, انشاءاللہ کام آپ کا ہو جائے گا. تو یہ زیارت اربعین, اور اس میں ایک یہ نشانی بتائی گئی کہ مومن کی نشانیوں میں کہ اقام و رکعت نماز پڑھتا ہے. جی, یعنی 14 رکعت نماز جو ہے صبح ظہر عصر مغرب شاہ کی ملا کے 14 رکعت فریضہ نماز ہے. جی, اور 34 رکعت جو ہے وہ نافلہ نماز ہے.
تو ان سب کو ملائیں تو یہ اقام اور رکعت نماز بنتی ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس پر مومنین عمل کریں گے اور ثواب دارین حاصل کریں گے. تو قبلہ تھوڑا سا اس کا پس منظر بیان فرمائیں گے اربعین کا. جی تاریخی حوالے سے دیکھیں جی, اربعین جو ہے, اربعین لفظ سے تو اربعین کا معنی چالیس, چہلم کو کہتے ہیں اربعین. چہلم جو ہے وہ جب کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے جی تو اس کی وفات کے بعد جی یا اس کی شہادت کے بعد جی چالیس دن جب ہو جاتے ہیں تو اس دن اس کے لیے عمومی طور پر تو یہی ہے جی کہ کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تین دن کے بعد, پھر فاتحہ تین دن, اس کے بعد پھر دس دن کے بعد جمعرات جو ہے پہلی, پھر چونکہ جمعرات جو ہے یہ بڑا اہم دن ہے, ارواحیں آتی ہیں اور ان کے لیے اسال ثواب کیا جاتا ہے, تو وہ چالیسواں جو ہے وہ یہ ہے کہ بھائی ایک بڑا اجتماع کر لیا جاتا ہے جس میں فوتگی پہ نہیں آ سکا, ہاں جی مرنے والے کے لیے وہ بھی پہنچ جائیں, وہ اسال ثواب کیا جاتا ہے, قرآن خوانی کی جاتی ہے, مجالس کی جاتی ہے, صدقہ دیا جاتا ہے, اس کی طرف سے صدقہ دیا جاتا ہے, کار خیر کیا جاتا ہے, اس کی طرف سے کپڑے وغیرہ غریبوں میں دیے جاتے ہیں, یہ سارے صدقے کی جی. ہاں لیکن امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہ, آپ کی اجازت ہو تو جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی احمد بات کر رہا ہوں چیشر سے, دو استخارے کرانا تھے مولانا صاحب سے. احمد بھائی آج کا پروگرام جو ہے نا وہ اربعین کے حوالے سے ہے کیونکہ کل چہلم ہے سید و شہداء کا, تو آج ہم اس لیے استخارے کا آج نہیں ہوگا. تو آپ بڑی مہربانی, شکریہ جی. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہ خاص چہلم کی بات ہے, تاکہ باقی آئمہ کے لیے بھی چہلم اس طرح سے نہیں کرتے. تو یہ بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم اب سن رہے ہیں, اصل میں چونکہ ابھی میڈیا آزاد ہے تو لوگوں کو پتہ نہیں تھا نا, ویلا یہ تو ہم شروع سے ہی ہم کر رہے ہیں, جہاں عشرہ محرم کرتے تھے وہاں چہلم کے موقع پر بھی مجالس ہوتی تھی اور ماتم ہوتا تھا اور جلوس نکلتے تھے. ہاں البتہ یہ تھا کہ بعض گاؤں میں یا بعض جگہ پہ وہ عشرہ تو کر لیتے تھے چہلم کے اس طرح سے, یعنی یا صرف اندر ہی مجلس کر لیتے تھے امام بارگاہ کے اندر یا مسجد میں. تو اب چونکہ میڈیا آزاد ہے اور پھر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قبر اقدس ہے اس کے حوالے سے بات کروں کہ چہلم تو اس وقت بھی ہوتا تھا شروع سے ہی, لیکن یہ ہے کہ اب جب سے صدام ملعون کی حکومت ختم ہوئی ہے اس نے پابندیاں لگائی ہوئی تھی اور وہ تو جلوس بھی نہیں نکالنے دیتا تھا, ماتم نہیں کرنے دیتا تھا, بس آؤ اور امام حسین اور حضرت عباس کے اور باقی جو ذریعے ہیں اس کے اندر جاؤ اور اپنا زیارت کرو, نماز پڑھو اور چلے جاؤ, اور کوئی آواز بھی نہیں کرنے دیتا یا حسین یا کوئی ماتم کرے نہیں کرنے دیتا تھا. تو یہ تو خدا کا فضل و کرم ہوا کہ وہ واصل جہنم ہوا اور اس کے بعد پھر حکومت قائم ہو گئی ایسی. چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ عراق میں تقریباً 65% شیعہ ہیں جی, اور اس میں جو ہے باقی جو ہے 35% جو ہے برادران اہل سنت, 30% ہیں باقی عیسائی یہودی, وہ بھی 4-5% ہیں. تو وہ جو برادران اہل سنت ان میں بھی 20-25%, وہ کرد مسلمان ہیں, انہوں نے اپنا جو کردستان, وہ جو ان کا اپنا علاقہ ہے کردستان, تو بعض لوگ چاہتے ہیں کہ بنایا جائے, وہ کردوں کا جو اپنا ایریا ہے اس میں ان کی اپنی صوبائی خود مختاری جی ان کی حکومت ہے. کیونکہ جیسے آپ نے فرمایا ہے میں صدام کے دور میں گیا تھا جی, تو حرم میں یہ تھا کہ جیسے ہی مغرب کی اذان ہوئی دروازے بند, نہ وہاں کوئی جماعت کا کوئی انتظام تھا اور نہ وہاں کوئی وضو کی اہتمام تھا وضو کرنے کا. تو میں نے پوچھا اس سے دربان سے, تو وہ کہنے لگا جی یہاں اجازت نہیں, آپ گھر سے کر کے آئیں اگر وضو کرنا ہے تو. اچھا اس لائن کے دور میں اور اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں اگر کہ جو امیہ کا عباسیوں کا دور جو گزرا ہے انہوں نے انتہائی کوشش کی ہے کہ لوگوں کو اس جگہ سے دور رکھا جائے اور اس کے لیے بڑے ظلم بھی کیے, بہت انتہائی
اس کے باوجود آج آپ معجزہ دیکھ رہے ہیں سید و شہداء کی. جی واقعا یہ ایک معجزہ الہی ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو جب شہید کر دیا گیا تو فوج اشقیہ نے تو ان کو دفن تک نہیں کیا, اسی طرح شہداء کی لاشیں اور ان کے اوریاں لاشیں, کیونکہ ان کے جسم سے ان کے وہ لباس تک لوٹ لیا گیا تھا اور بے گور و کفن اسی طرح چھوڑ کے چلے آئے تھے. تو اس موقع پر جب بیبیاں اور حضرت امام زین العابدین کو لایا گیا ہے شہداء کی لاشوں پر, اس موقع پر حضرت امام زین العابدین نے جب اپنے بابا کی اعمال شدہ لاش کو دیکھا کہ وہ کربلا کی گرم ریت پہ پڑی ہے اور اس کو کوئی دفن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو قریب تھا کہ ان کی روح پرواز کر جاتی, یعنی اتنا ان پر غم کا اثر ہوا. تو جناب زینب سلام اللہ علیہا نے ان کو تسلی دی کہ اے میرے نانا کی یادگار, اے میرے بابا کی یادگار, اے میرے بھائی حسین کی یادگار, کیا تو اپنی جان دے دے گا؟ یہی حالت نہیں رہے گی, یہاں پر ان کی قبریں بنیں گی, مزار بنیں گے, یہاں پر مرجع خلائق بنیں گے, یہاں پر ہدایت کے مرکز بنیں گے, لوگ آئیں گے اور یہاں پر, اور آپ جس کو ہمارے زبان میں کہیں آپ دل چھوٹا نہ کریں. تو انہوں نے تسلیاں دی بی بی نے, اور خود بی بی سلام اللہ علیہا نے اور مرثیہ وہاں پر پڑھا کہ یا محمد صلی علیک ملائکۃ السماء, اے میرے بابا جان, اے میرے نانا جان, اے محمد مصطفیٰ, آپ پر تو آسمان کے ملائکہ نے نماز پڑھی اور یہ تیرا حسین ہے مرمل بالدماء جو کہ خاک و خون میں غلطا ہے, مقطع الاعضاء کہ جس کے جوڑ جوڑ کاٹ دیے گئے ہیں, مصلوب الامامت والرضا کہ جس کا لباس تک آپ کی جان چھین لیا گیا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم جی. کون صاحب جا رہی ہے کال؟ جی جی. کون صاحبہ کہاں سے بولتے ہیں؟ جی میں سلمہ بات کر رہی ہوں باٹن ٹرین سے. جی کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ یہ میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ نماز شب جو ہے وہ مولانا سے پوچھ کے دیں, کہ پہلے ہمیں پتا ہے کہ چار رکعت میں کیا کا پڑھنا ہے, لیکن جو دوسری دو رکعت ہیں جو شفا کے لیے, دو رکعت شفا اور بیت اللہ اکبر, اس میں کیا پڑھنا ہے, اس جو دو نفل ہوں گے ان میں کیا پڑھیں؟ انشاءاللہ ابھی آپ کو نا مکمل طریقہ بتائیں گے نماز شب کا, آپ ٹی وی سے سن لیں. چلو ٹھیک ہے, تھینک یو. مکمل جی ایسا ہے کہ گیارہ رکعت نماز تہجد ہوتی ہے کل ملا کے, اس میں سے چار رکعت نماز جو ہے یعنی آٹھ رکعت دو دو کر کے پڑھیں گے تو چار مرتبہ ہوئے گی نا, تو اس کو کہتے ہیں نماز تہجد یا نماز شب. شب میں رات, یعنی دو دو کر کے آپ نے چار مرتبہ پڑھنی, جیسے صبح کی نماز پڑھتے ہیں اس میں سورہ الحمد پڑھنی ہے اور سورہ کوئی بھی آپ پڑھ سکتی ہیں. بہتر یہ ہے کہ سورہ الحمد کے بعد سورہ قل یا ایھا الکافرون پہلی میں پڑھیں اور دوسری میں سورہ الحمد کے بعد جو ہے وہ سورہ توحید پڑھیں قل ھو اللہ احد. یہ چار رکعت پڑھیں گے چار دفعہ یعنی دو دو کر کے تو یہ آٹھ رکعت ہو جائے گی. اس کے بعد جو دو رکعت ہیں اس کو کہتے ہیں نماز شف, شین فے عین شف, یہ وتر کے مقابلے میں. شف کا مطلب ہوتا ہے جوڑا اور وتر کے مطلب ہوتا ہے ایک, کیونکہ ابھی اس کے بعد ایک رکعت نماز آئے گی تو اس کو کہتے ہیں نماز شف. تو بالکل اسی طرح جیسے صبح کی دو رکعت نماز پڑھتے ہیں یا جیسے پہلی جو آپ نے یہ آٹھ رکعت پڑھی ہے ویسے ہی ہے, صرف فرق یہ ہے کہ پہلی جو تھی ان میں قنوت تھا, ہر دوسری رکعت میں رکوع میں جانے سے پہلے قنوت ہے لیکن اس میں قنوت نہیں ہے, یہ فرق ہے. ٹھیک ہے, اور اسی طرح آپ پڑھ لیں. یا یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ قل اعوذ برب الناس پڑھیں اور دوسری میں قل اعوذ برب الفلق پڑھ لیں. تو اگر آپ اسی طرح ہی پڑھنا چاہتے ہیں تو بالکل صرف نیت ہے کہ دو رکعت نماز شف پڑھتی ہوں قربتاً الی اللہ, تو بس دو رکعت نماز پڑھنی ہے آپ نے. اور اس کے بعد جو ایک رکعت ہے اس کو کہتے ہیں وتر, اس میں یہ ہے کہ آپ کہیں گے کہ ایک وتر پڑھتی ہوں قربتاً الی اللہ,
اور اس میں سورہ الحمد پڑھیں گی آپ، اور اس کے بعد سورہ قل ھو اللہ احد پڑھ لیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جب آپ قنوت میں دعا کرنی ہے تو کوئی بھی دعا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرہ حسنۃ، یا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب، کوئی بھی دعا پڑھ لیں. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ 40 مومنین کے لیے دعا کریں، اور اگر آپ نے لسٹ بنائی ہوئی ہے تو لسٹ اپنے ہاتھ میں لے لیں، ٹھیک ہے. اور اس میں اللہم اغفر، اپنے باپ کا نام لے لیں، اللہم اغفر میرے باپ کو بخش دے، میری ماں کو بخش دے، میرے دادا دادی نانا نانی چاچا جو بھی آپ کے عزیز ہیں، شوہر ہے، بھائی ہے، بہن ہے، ان کی ایک لسٹ بنائی ہے تو اللہم اغفر، جیسے کہتے ہیں اللہم اغفر للمومنین والمومنات، تو اسی طرح یہ اللہم اغفر، تو آگے اس کا نام لینا ہے آپ نے جس کے لیے کہا جا رہا. تو اگر یہ آپ کو مشکل بھی لگتا ہے تو صرف یہی پڑھ لیں کہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب، اے اللہ مجھے بخش دے، میرے والدین کو بخش دے، تمام مومنین مومنات کو بخش دے، اس دن جس دن تو قیامت کے دن حساب لے گا. یہ کہہ دیں گے، اس میں دیکھیں آپ بھی آ گئے، والدین بھی آ گئے، مومنین بھی آ گئے، ٹھیک ہے. تو کیونکہ ہم تھوڑا سا اپنے موضوع پہ آئیں کہ جب یہ قافلہ وہاں آ کے رکا ہے کربلا میں، سید و شہدا نے اس جگہ کا نام پوچھا ہے، علاقے کا، پھر اس زمین کا مالک پوچھا ہے، تو وہ بتایا گیا کہ بنی اسد کا قبیلہ جو ہے وہ، پھر ان کو بلایا گیا ہے، پھر ان کو حکم بھی دی گئی ہے کہ ہم یہ جگہ خریدنا چاہتے ہیں، اور اس میں پھر دو تین شرطیں بھی ان کو بتائی ہیں، اس میں یہ بھی شامل تھا کہ ہمیں آپ نے آ کے تو آپ نے ہمیں دفن بھی کرنا ہے، تاریخ میں ایسے ملتا ہے، اس پہ تھوڑا سا. جی دفن تو کیا ہے نا انہوں نے جی، لیکن یہ بنی اسد کا قبیلہ جو بنی قبیلہ بنی اسد جو تھا جی، ان لوگوں نے ہی دفن کیا ہے جی، لیکن 3 دن کے بعد جی، چونکہ 10 محرم کو تو آپ کو شہید کر دیا گیا جی، 11 محرم کو فوج یزید وہاں پر موجود تھی جی، انہوں نے اپنے جو مارے گئے تھے ان کو گڑا کھود کے گاڑ دیا انہوں نے جی، ٹھیک ہے. تو امام حسین اور ان کے ساتھیوں کس طرح چھوڑ گئے جی، 11 محرم کی شام کو چلے گئے یہاں سے، آگے 12 محرم، پھر 13 محرم، چونکہ قبیلہ بنی اسد جو تھا یہ وہاں پر یعنی وہی فرات کے کنارے ادھر آبا خیموں میں رہتے تھے جی، تو ان ڈر کی وجہ سے یہ بھاگ کھڑے ہوئے تھے وہاں سے جی، پھر یہ واپس آئے جب یہ فوج چلی گئی، تو انہوں نے پھر دفنانے کے لیے آئے ہیں، تو امام زین العابدین اجازہ امامت سے آئے ہیں، اور انہوں نے پھر ان سب کو بتایا ہے اور مدد کی انہوں نے، تو پھر آپ دفنایا جی. ہے. السلام علیکم. السلام علیکم جی، یہ لائیو پروگرام چل رہا ہے، یہاں پہ بات ہو سکتی ہے کہ نہیں جی؟ کون صاحبہ کہاں سے بولتے ہیں جی؟ ہم نے لندن سے بول رہے ہوں. اچھا، کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. ہاں جی، السلام علیکم مولانا صاحب، میں لندن سے بول رہی ہوں. ابھی مولانا صاحب نماز شب کا طریقہ بتا رہے تھے، وہ آپ نے بیچ میں ان کو ڈفرینٹ ٹاپک پہ لے گئے ہیں، پہلے پلیز وہ اس کو ختم کر دینے دیجئے گا تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ پورا طریقہ کیا ہے. جی ٹھیک ہے، دوبارہ بتا دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، وہ تو مکمل ہو چکا جی، وہ نماز شب کا طریقہ ہم نے بتا دیا، وہ مکمل ہو گیا. اب یہ ہے کہ اس کا وقت بتا دیں کہ دو کال کے وقت یہ ہے کہ یہ نماز جو ہے نا یہ مڈ نائٹ کے بعد پڑھی جاتی ہے، 12 بجے کے بعد، مطلب ہے بعض فاس 12 بعد 12:30 کا بھی ایک بھی ہوتا ہے، چونکہ یہ تو دیکھنا پڑتا ہے نا کہ صبح کتنے بجے سورج نکلتا ہے، غروب کتنے بجے ہوتا ہے، تو اس کو دیکھنا پڑے گا ٹوٹل کتنے گھنٹے ہیں. اور فجر کی نماز سے پہلے بھی جی، میں بتاتا ہوں نا کہ آدھی رات کے بعد اصل اس کا وقت جو ہے مڈ نائٹ کے بعد ہے جی، اور وہاں سے لے کر صبح نماز فجر تک نماز شب کا وقت ہے جی. لیکن کہا گیا ہے بہتر یہ ہے کہ اس کو صبح کی نماز سے پہلے اس کو پڑھ لیا جائے، یعنی آپ نماز تہجد پڑھ رہے ہوں، اس کا آخری وتر یعنی وہ پڑھ رہے ہیں، تو ادھر سے اذان ہو جائے اور ساتھ پھر اس کے دو نفل پڑھ لیں، صبح کی نماز کی اور بعد نماز فجر.
تو یہ اس کا وقت ہے، 11 رکعت نماز شب ہے، 8 رکعت دو دو کر کے پڑھنی ہے، اس کو نماز تہجد کہتے ہیں، 2 رکعت نماز شف ہے اور 1 رکعت نماز وتر ہے۔ 1 رکعت کا مطلب ہے بس کھڑے ہو کے ایک ہی دفعہ جو کھڑے ہونا ہے، سورہ الحمد پڑھنی ہے، دوسرا سورہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد قنوت میں آپ نے دعا مانگنی ہے 40 مومنین کے لیے، اس سے زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد رکوع اور 2 سجدے اور یہ ختم ہوگی، یہ ہے 11 رکعت نماز شب۔ ٹھیک جی، ایک کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام پیر باغ علی مدد، کون میرے بھائی کہاں سے بولتے ہیں؟ آپ کا محسن جوہر سے سفیر حسین نقوی عرض کر رہا ہوں۔ جی جی سفیر بھائی، کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ جی آغا صاحب، میں چھوٹا سا میرا سوال ہے آغا صاحب سے۔ جی حضرت ہر کی جو مزار ہے وہ کربلا مولا سے تھوڑے فاصلے سے، جی کیا حضرت حر علیہ السلام کا جو ہے سر مبارک ان کے قبیلے والوں نے لیا تھا یا وہ بھی ہم گیا ہوا تھا اسیروں کے ساتھ؟ جی بتا دیتے ہیں، یہ سوال تھا میرا۔ اور دوسری ریکویسٹ تھی میری صحت کے لیے، دعا کیجئے گا کیونکہ میں بم بلاسٹ کا زخمی ہوں، ثانی مستوم کا، آغا صاحب سے اور ہدایت کی پوری ٹیم کا میں نہایت ہی مشکور ہوں، اور آپ کا محسن ہوں، اور پورے دادو میں آپ کے چینل کو وائڈ بھی کرنے میں مصروف عمل رہتا ہوں۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ بتا دیتے ہیں انشاءاللہ کہ مجھے مولا صحت دے، انشاءاللہ تندرستی دے، اور مجھے جو تکالیف ہے مجھے مولا ان تکالیف سے نجات دلائے، اور مولا آپ کو بھی سلامت رکھے۔ نہایت ہی زبردست پروگرام آپ کے چل رہے ہیں، یہاں پہ پورے ڈسٹرکٹ دادو کے مومنین آپ کے اس پروگرام سے استفادہ اٹھا رہے ہیں۔ السلام علیکم و توفیق یا علی مدد، پیر مولا علی مدد، بہت شکریہ۔ پہلا تو ان کا یہ تھا کہ بگا کے حضرت جو ہے ان کا، جی ایسا ہے کہ جو حضرت حر علیہ السلام جو ہیں ان کے قبیلے والوں نے ان کے ایک تو لاشا پمال نہیں انہیں دیا، ان کا سر کاٹنے نہیں دیا، تو وہ اٹھا کے لے گئے تھے، اس لیے آپ دیکھتے ہیں جو جاتے ہیں زیارت کے لیے کہ تھوڑا سا وہ باہر چند کلو میٹر باہر ان کا مزار ہے حضرت حر کا، مطلب وہاں پھر آ کے دفن کیا ان کو، ہاں ان کے قبیلے والوں نے، تو وہاں اٹھا کے لے گئے نا جی، وہاں دفن کیا، تو لہٰذا ان کا سر جو ہے نہیں کاٹا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ دو سر نہیں کاٹے گئے، ایک تو حضرت حر کا اور ایک حضرت علی اصغر کا سر، چونکہ اتھینٹک کتابیں جو لکھی گئی ہیں کچھ 600 سال تک جو پچھلی 6 صدیوں میں لکھی گئی ہیں ان میں تو ایسا نہیں ہے، البتہ یہ جو بعد میں ابھی کتابیں لکھی گئی ان میں یہ چیز آ گئی ہے، یا بعض لوگ ابھی پڑھتے ہیں کہ حضرت علی اصغر کا سر بھی کاٹا گیا ہے، لیکن حقیقت میں وہ امام حسین علیہ السلام نے دفنایا ہی تھا اسی لیے کہ وہ بچ جائے اور ان کی قبر بنی، اور حضرت علی اصغر کا سر نہیں تھا اور حضرت حر کا سر نہیں تھا۔ یہ جو ہے نا جو پچھلی کتابیں جو ہیں ان میں یہ، آپ کی اجازت سے وقفے پہ جانا چاہتے ہیں تو تھوڑی دیر بعد ناظرین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ والله ضقنا بخدمتك طعم الكرامة، يا شيخ الفخر واهل الشهامة، نبض قلوبنا اسمك شعارة، ابد والله ما ننسى مصابك يا حسين، ابد والله ما ننسى مصابك يا حسين، شما يصير بخادمك ما يعوف عشقي يجيب من حلق السبع يا حسين حقه، اللي يحبك ما يطخ راسه ويدنقل، حسيني للمجد صاير